الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، خاتم النبيين، سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورۃ الروم کی تفسیر کا بیان جاری ہے. گزشتہ کچھ جمعے پاکستان میں نہیں تھا، اس لیے جس آیت پر جاتے ہوئے بیان کیا تھا وہی آیت پھر پڑھی ہے. اللہ تعالی مجھے حق بیان کرنے، ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ سفر المظفر شروع ہوا ہے اور یہ اس کا پہلا جمعہ ہے. ماہ محرم میں جن ہستیوں کی یاد منائی جاتی ہے، خاص طور پر سب سے زیادہ ذکر نواسۂ رسول، سبط رسول، ریحان رسول، سردار نوجوانان جنت، جگر گوشۂ بتول، فخر کونین سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر ہوا. ماہ سفر ان کے بھائی حضرت سیدنا امام حسن
رضی اللہ تعالی عنہ کا مہینہ ہے، اللہ تعالی ان ہستیوں کے صدقے ہم سب پر کرم فرمائے اور ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ ام المومنین حضرت سیدہ میمونہ، ام المومنین حضرت سیدہ جویریہ رضی اللہ تعالی عنہما، ان کا بھی یوم وصال اسی مہینے میں۔ حضرت سیدنا بابا بلے شاہ صاحب قصوری، ان کا عرس بھی اسی مہینے میں۔ متعدد ہستیوں کی یاد منائی جاتی ہے۔ پاکستان کے روحانی تاجدار حضرت سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال 9 محرم کو ہوا، مگر ان کا عرس 18-19-20 سفر کو منایا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ان کے صدقے اس وطن پر خاص کرم فرمائے۔ ذکر تھا اس آیت کے حوالے سے جو باتیں آپ کو سنا چکا، مہربانی، بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے جوڑے بنائے، یعنی انسان بنائے ہیں تو انسان میں مرد اور عورت جوڑے بنائے، کہ ان سے آرام پاؤ اور تمہارے آپس میں محبت اور رحمت رکھی۔ بے شک اس میں نشانیاں ہیں دھیان والوں کے لیے، جو دھیان کرتے ہیں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ آپ کو بہت سی باتیں سنا چکا۔ حضرت آدم علیہ السلام، پہلے انسان، اللہ نے زمین سے مٹی منگوائی، ان کا خاکی پتلا تیار کیا، اپنی عزت والی روح سے ان میں پھونکا۔ وہ جنت میں رہتے تھے، اللہ نے انہی سے ان کے جوڑ حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ یہ اللہ کی قدرت کاملہ۔ بچے کی پیدائش کا سبب مرد اور عورت ہوتے ہیں، دونوں نہ ہوں تب بھی اللہ پیدا کر سکتا ہے۔ حضرت آدم کو بنایا، مرد ہے عورت نہیں ہے، اللہ نے حضرت حوا کو بنایا ان کی بائیں پسلی سے۔ کہا جاتا ہے مرد کی ایک پسلی بائیں طرف کی کم ہوتی ہے، یہ بھی ایک نشانی ہے۔ یہ دونوں جنت میں، اللہ نے ان کو جنت میں رکھا، میاں بیوی کا رشتہ قائم ہوا دو انسانوں کے درمیان جنت میں۔ لفظ بی بی ہے مگر لوگوں نے کہہ کر بیوی بنا دیا، حالانکہ بیوی لغت میں کوئی لفظ نہیں، لیکن اب عام ہو گیا، بیوی کہتے ہیں میاں بیوی، لفظ میاں بیوی تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا نکاح ہوا، ان کو اللہ نے زمین پر اتارا، کیونکہ ان کی پشت میں ان کی تمام اولاد زمین پر آئے، زمین پر انسانی نسل کا سلسلہ شروع ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا، سوائے مسلمانوں کے جو ایمان لائے تھے سب ختم ہو گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے جن کی اولاد اب دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، سام، حام اور یافس۔ میاں بیوی کا رشتہ جنت میں قائم ہوا تھا، درود شریف کی برکت سے قائم ہوا تھا۔ حضرت حوا کا مہر کیا تھا؟ آپ سونا چاندی نقدی لکھواتے ہیں، ان کا مہر نبی پاک پر درود و سلام تھا۔
یہ اسی کی برکت ہے ساری نسل انسانی. دنیا میں انسانی سلسلہ پھیلا، جتنے رنگ مٹی کے ہیں اتنے رنگ انسانوں کے ہیں. ہر مٹی کا مزاج الگ ہے تو انسانوں کے مزاج بھی الگ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے لیے، اے انسانوں تمہیں بنایا ہے تو تمہارے لیے تمہاری جنس میں سے جوڑے بنائے تاکہ ان سے آرام پاؤ. پتہ چلا میاں بیوی ایک دوسرے کے آرام کے لیے ہوتے ہیں، تکلیف کے لیے نہیں ہوتے. اللہ نے جوڑ بنایا ہے، مرد کے لیے عورت بنائی ہے، تو اس عورت سے آرام ملنا چاہیے، آپ کو بھی اسے آرام پہنچانا چاہیے. اللہ فرماتا ہے یہ اس کی نشانیوں میں سے ہے، تم خود سے یہ نہیں کر سکتے تھے، یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اس نے تمہارے لیے عورت کو حلال کر دیا، جوڑ بنا دیا. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور تمہارے آپس میں محبت اور رحمت رکھی. اس پر علماء نے تفسیروں میں بہت کچھ لکھا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی کے دو اجنبی ایک دوسرے کے جیون ساتھی بن جاتے ہیں، ایک دوسرے کے جان نثار کرنے والے بن جاتے ہیں، دکھ درد کے شریک ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے آرام کا باعث ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. تو انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ کو راضی رکھے جس نے اس بندے پر اتنی مہربانی کی. ہم لوگ شکر نہیں کرتے، ہمارے لیے کتنی نعمتیں ہیں ہم اللہ کو یاد نہیں کرتے. ہمیں خیال رکھنا چاہیے یہ اللہ ہی کی مہربانی ہے کہ ہم پر عورتیں حلال ہوئیں،